نحمده نصلي رسوله الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے خیریت سے رکھے اور ہر بیماروں کو شفاء کلی عطا فرمائے اور بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد سے نوازے اللہ بے روزگاروں کو نیک و حلال روزی دے آمین ثم آمین یا رب العالمین اے اللہ پاک ہماری دعاؤں کو تمام مریضوں کے لیے شفاؤں کا گواہ گہوارہ بنا دے آمین تو ناظرین جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل پہ ہم دیسی نسخہ جات جو ہے بغیر کسی نقصان کے بغیر کسی سائیڈ افیکٹ والے آپ کو دیتے ہیں بتاتے ہیں یعنی کہ آپ کے فائدے کے لیے تو ہمارے چینل کو اسی محبت سے اسی طریقے سے لائک و سبسکرائب کیا کریں دوسری بات مین یہ ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے ویڈیو کو آپ پورا نہیں دیکھتے جس کی وجہ سے آپ کو پھر ہمیں پوچھنے کی میسج کر کے بار بار کال کر کے پتہ کرنے کی معلومات لینے کی ضرورت پڑتی ہے میرے بھائیوں میری بہنوں میری بیٹیوں ویڈیو کو پورا دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو کسی بھی مسائل کے لیے کسی بھی بات کے لیے پوچھنے کی ضرورت نہیں رہے گی اکثر لوگ ایسا ہی کرتے ہیں ویڈیو کو سکپ کرتے ہیں دیکھتے ہیں تھوڑی سی دیکھی پھر پوچھنا شروع کر دیا ٹھیک ہے بہت مہربانی آپ کی بہت شکریہ اللہ آپ کو سلامت رکھے ویڈیو کو پورا دیکھا کریں اور فائدہ اٹھایا کریں تو آج کے نسخے کی جانب چلتے ہیں پنسار پہ جا کر آپ نے یہ چار چیزیں ہیں یہ آپ نے لینی ہے گوند کتیرہ آپ نے ایک تولہ لینا ہے تال مخانہ ایک تولہ رال سفید ایک تولہ شکر سفید تین تولہ اجزاء جو ہیں چاروں اس کو کوٹ کر بریک پیس کر سات پوڑیاں آپ نے بنانی روزانہ صبح گائے کے دودھ کے ساتھ گائے کے دودھ کی لسی بنا لیں اگر موسم گرم ہے ٹھیک ہے نہیں تو دودھ کے ساتھ کھا لیا کریں اگر موسم جیسے کہ آج کل سردی ہے لسی مت بنائیں ٹھیک ہے تو آپ نے اس کو دودھ کے ساتھ ہی لے لینی ہے علامت کیا یعنی کہ یہ سجاق کے لیے نسخہ ہے پیشاب کی نالی میں خراش جلن ہوتی ہے پیشاب درد کے ساتھ جل کر آتا ہے بعض اوقات پیپ بھی خارج ہوتی ہے کولوؤں میں اور کمر میں درد شدت کا ہوتا ہے پیشاب رک رک کر آتا ہے بعض اوقات خون ملا بھی آتا ہے ان امراض کے لیے بہت ہی کامیاب یہ نسخہ ہے بنائیں شفا پائیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں آپ کی ہماری یہی دعائیں کافی ہیں کہ ہماری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں اور آگے شیئر بھی کیا کریں لائک و شیئر کر کے ویڈیو کو اگر آپ نے لائک نہیں کیا ہوتا نئے ہیں تو ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کر لیا کریں گھنٹی کا بٹن ہے وہ آل بٹن دبا دیا کریں اور ویڈیو کو پورا دیکھا کریں ہمارے لیے یہی بہت ہے آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ اللہ حافظ اگر زندگی نے ساتھ دیا تو پھر ملیں گے تب تک کے لیے خدا حافظ